ज़कात के लुग़वी माना है सुथरा होना, पाक होना और ज़्यादा होना, और इसी तरह इसके और कई मानी बयान किए गए हैं। नबी अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमाने आली शान है कि किसी को माफ़ कर देने से इज़्ज़त कम नहीं होती और सदका देने से माल कम नहीं होता। यानी सदका आप देंगे अल्लाह की राह में, अल्लाह की रज़ा के लिए, तो उससे माल में कमी वाक़या नहीं होगी, बल्कि माल पाक भी हो जाएगा, उसमें बरकत भी होगी और अल्लाह ताला उसमें इजाफ़ा भी फरमा देगा। तो इसलिए ऐसी कोई भी बात अपने ज़हन में ना आने दें कि मैं ज़कात दूंगा तो इतना मेरा माल जो है वो कम हो जाएगा, बल्कि अल्लाह ताला के हुक्म को पूरा करें, क्योंकि ज़कात फ़र्ज़ है हर साहिब निसाब के ऊपर। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में ये इरशाद फरमाया, अकीमुस्सलात व आतुज़्ज़का, कि नमाज कायम करो और ज़कात अदा करो। तो इसलिए ये बात अपने ज़हन में बिठा लें कि इससे माल में कमी वाक़या नहीं होती। इस फ़र्ज़ को जिसके ऊपर भी ये ज़कात वाजिब है, फ़र्ज़ है, इसको पूरा करेगा तो इंशाअल्लाह माल सुथरा भी हो जाएगा, पाक भी हो जाएगा और अल्लाह ताला उसमें बरकत और इजाफ़ा भी फरमा देगा। अब ज़कात किस पर फ़र्ज़ है? सबसे पहले इस बात को ज़हन में बिठा लें कि मुसलमान हो, आकिल हो, बालिग हो और इसी तरह निसाब का मालिक हो। निसाब क्या है, ये भी बात आप जहन में बिठा लें कि निसाब किसको कहते हैं। अक्सर लोग पूछते हैं कि ज़कात का निसाब क्या है। ज़कात का जो निसाब है वो ये है कि बंदे के पास 7.5 तोला सोना हो या 52.5 तोले चांदी हो, या बंदे के पास माल तिजारत यानी जो तिजारत की गरज से बंदे ने माल ख़रीदा है, वो तिजारत का माल जो है इतनी कीमत का हो कि जितनी कीमत 52.5 तोले चांदी की बनती है, तो फिर उस पर ज़कात फ़र्ज़ है। एक और बात कि अगर बंदे के पास 2-3 चीज़ें इकट्ठी हैं, यानी बंदे के पास थोड़ा सा सोना है, थोड़ी सी चांदी है, थोड़ा सा माल तिजारत है और थोड़ी सी नकद रकम है जो बंदे की ज़रूरियात से ज़्यादा है, और इन सब को मिलाकर भी अगर सारी रकम जितनी भी है, सोना चांदी थोड़ा थोड़ा, उनको मिलाकर भी अगर 52.5 तोले चांदी की कीमत बन जाए तो फिर भी उस पर ज़कात फ़र्ज़ है, वो बंदा साहिब निसाब है। तो उसके लिए एक चीज़ और शर्त है, वो ये है कि जितना आपके पास माल है, जब आप साहिब निसाब बने, मिसाल के तौर पर आप 10 फरवरी को या इसी तरह किसी भी तारीख़ को आप साहिब निसाब बने, आपके पास इतनी रकम आ गई कि जितनी से निसाब ज़कात का बनता है, उसके बाद जब अगले साल वही तारीख़ आएगी तो फिर उस पर ज़कात फ़र्ज़ हो जाएगी, यानी उस तारीख़ को फिर वो ज़कात अदा करेगा, उस पर फिर ज़कात, यानी हौलाने हौल कि पूरे साल का माल पर गुज़र जाना, निसाब पर गुज़र जाना, तो ये ज़कात के लिए निसाब है। आकिल हो, बालिग हो, मुसलमान हो और जो माल है उसके पास उस माल पर पूरा साल गुज़र चुका हो, और बंदे के ऊपर इतना कर्ज़ ना हो कि जितना कर्ज़ अदा करने से बाकी निसाब नहीं बचता। यानी बंदे के ऊपर इतना कर्ज़ है कि जब अपनी कर्ज़ की रकम जो है वो उससे निकाले तो बाकी इतना माल ना बचे कि जितने से निसाब बनता है। तो अगर तो ऐसी सूरत हाल है फिर उस पर ज़कात फ़र्ज़ नहीं है, क्योंकि उसका निसाब पूरा नहीं होता। अगर कर्ज़ की रकम निकाल कर निसाब फिर भी बाकी बच जाता है तो फिर उस पर ज़कात फ़र्ज़ है, उसको ज़कात अदा करनी पड़ेगी। इसी तरह जो बंदे की हाजत की चीज़ें होती हैं, मिसाल के तौर पर हमारे घर में जो बिस्तर वगैरह होते हैं, या इसी तरह जो जितनी भी ज़रूरत की चीज़ें हैं, जिन चीज़ों की हमें ज़रूरत होती है, हमारी गाड़ी है, मकान है, इसी तरह बाकी चीज़ें हैं, तो उन पर ज़कात नहीं दी जाएगी, ये ज़कात की रकम में शामिल नहीं किए जाएंगे। इसी तरह बंदा मकान ख़रीदता है या कोई प्लाट ख़रीदता है, इस नीयत से ख़रीदता है कि मैं इसको बेचूँगा, यानी तिजारत की नीयत से ख़रीदता है, या कोई भी चीज़ ऐसी कि जो बंदा तिजारत की नीयत से ख़रीदे तो उस पर भी ज़कात अदा करनी वाजिब है, कि उस चीज़ की जो मालियत होगी, जितनी भी उसकी रकम बनेगी, उसको अपनी बाकी रकम में शामिल करके तो फिर उस पर ज़कात अदा करनी वाजिब होगी। हाँ, एक ऐसा प्लाट बंदा ख़रीदता है जो उसने तिजारत की नीयत से या बेचने की नीयत से उसने नहीं ख़रीदा, तो फिर उस पर ज़कात नहीं होगी, लेकिन जो उसने तिजारत की नीयत से यानी बेचने की नीयत से चीज़ ख़रीदी होगी उस पर ज़कात अदा करना वाजिब होगी। इसी तरह
زکوٰۃ کن کن کو لگتی ہے، کن کن کو دینی چاہیے، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 8 مصارف بیان کیے ہیں کہ ان کو آپ زکوٰۃ دیں۔ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین علیہا والمؤلفۃ قلوبہم وفی الرقاب والغارمین وفی سبیل اللہ وابن السبیل فریضۃ من اللہ واللہ علیم حکیم، کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اپنے صدقات دو فقیروں کو اور مسکینوں کو، اور فرمایا کہ جو زکوٰۃ کو اکٹھا کرنے کی جس کی ڈیوٹی ہے اس کو بھی زکوٰۃ دی جا سکتی ہے۔ فرمایا کہ پھر وہ مومن مسلمان کہ جن کے دلوں میں ابھی مکمل ایمان جو ہے وہ راسخ نہیں ہوا، پکا نہیں ہوا، ان کو اسلام کے ساتھ مانوس کرنے کے لیے ان کو بھی زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے۔ پھر فرمایا کہ جو تمہارے قریبی رشتہ دار ہیں ان قریبی رشتہ داروں کو زکوٰۃ تم دے سکتے ہو۔ پھر اسی طرح جو آپ کے یعنی پہلے غلام ہوا کرتے تھے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ غلام کے جس کے آقا نے اس سے کہا کہ تم اتنی رقم دو پھر تم اس کے بعد آزاد ہو، تو اس غلام کو بھی اتنی رقم پھر زکوٰۃ میں سے دینے کی اجازت ہے، اس کو بھی زکوٰۃ کی رقم دی جا سکتی ہے۔ پھر اسی طرح جو اللہ کی راہ میں لوگ نکلتے ہیں ان میں مجاہدین بھی شامل ہیں، ان میں جو طلباء نکلتے ہیں دین کا علم حاصل کرنے کے لیے وہ بھی شامل ہیں، اور اسی طرح وہ مسافر کہ جس کے پاس سے سفر کے دوران زاد راہ یعنی اس کے پاس کوئی بھی سامان باقی نہ رہے، کوئی اس کے پاس رقم باقی نہ رہے، تو اس کے لیے پھر انتظامات کرنا وہ بھی زکوٰۃ کی رقم میں سے انتظامات کیے جا سکتے ہیں۔ تو غرباء کو، مساکین کو زکوٰۃ دینا یہ جو ہے یہ زیادہ بہتر ہے، اور ان میں سے اس چیز کا خیال رکھیں کہ اگر آپ کے کوئی قریبی رشتہ دار ہیں، آپ کی بہن ہے، آپ کا بھائی ہے، یا پھپھا، یا اسی طرح یعنی جتنے بھی آپ کے قریبی رشتہ دار ہیں ان کو اگر آپ زکوٰۃ دیں گے تو اس سے آپ کو زیادہ اجر حاصل ہوگا۔ یہ زیادہ ثواب کا کام ہے کہ پہلے آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو زکوٰۃ دیں۔ ان میں چند ایک رشتہ دار ایسے ہیں کہ جن کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی، ان میں آپ کا باپ ہے، ان میں آپ کے دادا ہیں، اور آپ کی اولاد اور آپ کی اولاد کی اولاد، ان کو آپ اپنے ان رشتہ داروں کو آپ زکوٰۃ نہیں دے سکتے۔ ان کے علاوہ باقی جتنے بھی آپ کے رشتہ دار ہیں اگر وہ زکوٰۃ کے مستحق ہیں تو ان کو زکوٰۃ دی جا سکتی ہے، بلکہ ان کو زکوٰۃ دینا زیادہ اچھا ہے، مستحب ہے، اور اس پر اجر بھی زیادہ بیان کیا گیا ہے۔ اسی طرح بعض لوگ یہ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ جو ہمارے استعمال کے زیورات ہوتے ہیں، کیا ان استعمال کے زیورات پر زکوٰۃ دینا بھی ضروری ہے؟ یاد رکھیں کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں ایک عورت حاضر ہوئی، اس کے ساتھ اس کی بیٹی تھی، تو اس کی بیٹی نے سونے کے کنگن پہنے ہوئے تھے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ کیا تم نے ان کنگنوں کی زکوٰۃ ادا کر دی ہے؟ عرض کی یا رسول اللہ نہیں، میں نے ان کنگنوں کی زکوٰۃ تو ادا نہیں کی۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کیا تم اس بات کو پسند کرتی ہو کہ ان کنگنوں کے بدلے میں کل قیامت کے دن تمہیں آگ کے کنگن پہنائے جائیں، یعنی ایسا زیور کہ جس کی زکوٰۃ تم نے ادا نہیں کی اس کے بدلے میں تمہیں آگ کے کنگن پہنائے جائیں گے؟ تو اس نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں اللہ تعالیٰ سے معافی چاہتی ہوں۔ پھر اس نے وہ کنگن اتار کر آپ کی بارگاہ میں پیش کر کے عرض کرنے لگی کہ یہ میں اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے وقف کرتی ہوں، اللہ اور اللہ کے رسول کے راہ میں دیتی ہوں۔ تو اس سے معلوم ہوا کہ جو استعمال کے زیورات ہیں ان پر بھی زکوٰۃ دینا فرض ہے، کیونکہ بعض لوگوں کا یہ خیال ہے کہ یہ ہمارے استعمال کی ضرورت کی چیز ہے تو اس پر زکوٰۃ نہیں، تو یاد رکھیں کہ ایسی کوئی بات نہیں، جو استعمال کے زیورات ہوں گے ان پر زکوٰۃ دینا بھی فرض ہے۔ اسی طرح بعض لوگ یہ مسئلہ پوچھتے ہیں کہ جو حج کے لیے ہم نے رقم رکھی ہوئی ہے کیا اس پر زکوٰۃ دینا فرض ہے؟ ہاں بالکل، اس پر بھی زکوٰۃ دینا فرض ہے جو آپ نے حج کے لیے رقم اپنی اکٹھی کر رکھی ہے۔ اسی طرح یہ بھی مسئلہ پوچھا جاتا ہے کہ بچیوں کی شادی کے لیے جو ہم نے رقم اکٹھی کر رکھی ہے کیا اس رقم پر بھی زکوٰۃ دینا فرض ہے؟ ہاں بالکل، اس رقم پر بھی زکوٰۃ دینا جو ہے وہ فرض ہے جو آپ نے بچیوں کی شادی کے لیے رقم اکٹھی کر رکھی ہوگی۔ اسی طرح جو بھی چیز آپ تجارت کی نیت سے خریدتے ہیں اس پر بھی جو ہے زکوٰۃ دینا فرض ہے، ضروری ہے۔ ایک فیکٹری میں چیزیں بنتی ہیں جن کو بیچا جاتا ہے
تو فیکٹری کا جو ہے اس کا پلاٹ ہوگا یا اس کی جو بھی عمارت بلڈنگ ہوگی یا اس کی جو بھی مشینری ہوگی اس پر تو زکوٰۃ فرض نہیں ہوگی، لیکن جو فیکٹری میں مال تیار ہوتا ہے اس مال پر بھی زکوٰۃ دینا ضروری ہے۔ یعنی کہ جو بھی چیز آپ تجارت کی نیت سے بناتے ہیں یا خریدتے ہیں ان پر زکوٰۃ دینا آپ کے لیے ضروری ہوگا۔ تو یہ چند ایک زکوٰۃ کے ضروری مسائل تھے جو میں نے آپ کے سامنے بیان کیے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔